नाजरीन, प्रोग्राम है गुफ्तगू और मैं हूं आपका मेज़बान मुस्तफ़ा कमाल पाशा। जैसा कि आप जानते हैं कि हम इस प्रोग्राम में माहिरीन को, शोबा जाती माहिरीन को दावत देते हैं और उस शोबे से मुतल्लिक जो मसाइल हैं और उन पर गुफ्तगू करते हैं और उनके हल की बात करते हैं। खुशकिस्मती से आज हमारे साथ उस शोबे के दो नस्लों के माहिर शरीक हैं जो शोबा हमारी हकूमती तरजीहात में कहीं भी नहीं पाया जाता है। मेरी मुराद शोबा तालीम से है। नाज़रीन, हम देखते हैं कि तालीम ही बुनियाद बनती रही है और बन रही है किसी भी मुल्क और कौम की तामीर व तरक्की में। हम गुज़श्ता सदी की सुपर पावर बरतानिया को देखें या गुज़श्ता से पैवस्ता सदी की सुपर पावर को देखें, अमेरिका हो, बरतानिया हो, उभरती हुई सुपर ताकत चीन हो, हिंदुस्तान हो, मलेशिया हो, सिंगापुर हो, किसी भी तरक्की याफ्ता कौम का अगर आप मुतालिया करें तो उसकी इब्तिदा तरक्की की तालीम से होती है कि उन्होंने तालीम को बुनियाद बनाया और उसके इर्द गिर्द फिर उन्होंने सारी जो बुनत जो है वो की। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ 77 सालों से ऐसा नहीं हो सका और उसका नतीजा ये है कि 70 की दहाई में हमारा मुल्क दो लख्त हो गया और आज हम एक अंदरूनी तौर पर कशमकश, इफ्तराक व इंतशार का शिकार है। बहरहाल इन बातों पर गौर करने के लिए, इन मसाइल को डिस्कस करने के लिए हमने आज दो शोबा जाती माहिरीन ख़वातीन का इंतखाब किया है। हमारे साथ शरीके गुफ्तगू हैं मुमताज़ माहिर तालीम, और वो उस तरह की माहिर तालीम नहीं है जो सिर्फ ज़ुबानों बयान से, तकरीर से, अल्फाज से तालीमी के शोबे की खिदमत करती हैं, बल्कि वो अमलन शोबा तालीम में अपने ख्यालात और नज़रियात के मुताबिक काम कर रही हैं और नताइज पैदा कर रही हैं। किरण मुमताज़ चौधरी साहिबा चेयरपर्सन है एजुकेयर सिस्टम की, हमारे साथ शरीके गुफ्तगू है। वेलकम, आप हमारे साथ प्रोग्राम में तशरीफ लाएं। ये मेरी नस्ल की नुमाइंदा खातून है जिनको हम पेरेंट्स कहते हैं। हमारे साथ एक मौजूदा नस्ल की ब्रिलियंट, सोचो विचार करने वाली और सोच और फिक्र रखने वाली एक नौजवान बेटी शरीके गुफ्तगू हैं ज़ियाला चौधरी। ये फूड साइंटिस्ट बन रही हैं या बन चुकी हैं। ये नुमाइंदगी करती हैं हमारी आज की नस्ल की। ज़ियाला चौधरी, आपका शुक्रिया कि आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लाएं। किरण चौधरी साहिबा, सबसे पहले ये बताइए कि आप एक बहुत बड़े नेटवर्क को चला रही हैं जो एजुकेयर के नाम से है। क्या ये मालशाल बनाने का प्रोजेक्ट है आपका? क्योंकि आमतौर पे हमारे यहाँ निजी शोबे के अंदर जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट चल रहे हैं तालीम के, तो वो बुनियादी तौर पे मालो मता की तलाश में हैं। बहरहाल वो कंट्रीब्यूट भी कर रहे हैं कि वो बहुत सारे सैकड़ों, हज़ारों नहीं, लाखों नौजवानों को मुख्तलिफ शोबों में तालीम मुहैया कर रहे हैं। क्योंकि हमारी हुकूमत तो नाकाम है कि वो जो बुनियादी तालीम है वो देने की भी सलाहियत हमारे सरकारी शोबे के पास नहीं है। तो प्राइवेट सेक्टर के जो लोग इस शोबे में काम कर रहे हैं वो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। मैं उनको कोई नीचा नहीं दिखाने की कोशिश कर रहा, लेकिन वो बुनियादी तौर पे मालो मता पर चलते हैं। तो आप भी क्या इस शोबे में मालो मता की तलाश में आई हैं या आपके जहन में कुछ और था? जी सर, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया अपने इजहार करने का जो मेरे अंदर एक विजन था।
تو جیسا کہ آپ نے کہا ہے کہ مطلب مال و قطع بنانے کے لیے، تو ایسا نہیں ہے. میں نے بیسیکلی گھر پہ اپنے بچوں پہ ایکسپیریمنٹ کیا تھا کہ میں ان کو تعلیم و تربیت کیسے کر سکتی ہوں ایز اے مدر. جب مجھے اپریشیٹ کیا گیا ان کی تعلیمی معاملات میں، تو میرے ذہن میں خیال آیا کہ اپنے بچوں کے لیے تو ساری دنیا ہی کرتی ہے، کیوں نہ میں یہ قوم کے جو بچے ہیں وہ بھی میرے ہی بچے ہیں، تو میں ان بچوں کے لیے بھی کچھ کر سکوں. تو پھر جب میں نے یہ کام ذہن میں یہ ارادہ ہی بنایا، تو پھر وسائل بھی پیدا ہو گئے اور موقع بھی مل گئے، اور میرے سینئرز نے مجھے اپریشیٹ بھی کیا. تو اس طرح ہم اس ایجوکیشن کی دنیا میں آئے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو معلومات تو ذہن میں تھا ہی نہیں، یہی تھا کہ جیسے ہمارے ایجوکیٹ ہوں گے بچے، ہماری قوم ترقی کریں گی اور ایک خوشحال معاشرہ جو ہے وہ تشکیل پائے گا. میڈم یہ تو سارے ہی لوگ کہتے ہیں، جی یہ سارے ماں باپ تعلیم دیتے ہیں بچوں کو، جی. تو آپ نے کیا الگ سے سوچ کے یہ سلسلہ شروع کیا؟ یہ ایکچولی یہ میں نے جب سوچا کہ یہ پیرنٹس تو مطلب جنرل ہے کہ ہر کوئی اپنے بارے میں سوچتا ہے، لیکن میں نے جب یہ دیکھا کہ ہمارے مسائل بہت زیادہ ہیں، تو ہم کیا ایسا کام کریں جس سے جو ہماری باقی جو پاکستانی قوم ہے وہ ایجوکیٹ ہو. تو ہم ان ساری چیزوں کو ذہن میں رکھ کے ہم نے ایک تعلیم کارڈ لانچ کیا ہے کل عالمی دن کے حوالے سے نا، تاکہ جو مسائل ہیں، مالی مسائل ہیں، وہ کم سے کم کیے جائیں. اور ہمارے جو نہیں یہ تو بعد کی بات ہے نا، آئی کیسے آپ ہمیں یہ بتائیں پہلے کہ اس شعبے کو جوائن کرنے کا. دیکھیں بات یہ ہے کہ تمام پیرنٹس اپنے بچوں کو اپنی ذہنی سوچ کے مطابق تعلیم اور تربیت دیتے ہیں. جی جی. تو آپ نے کیا خاص بات سوچ کے یہ سوچا کہ جو آپ نے تربیت تعلیم اپنے بچوں کو دی ہے جی جی. اس کے دائرہ کار کو پھیلایا جائے؟ آپ کے ذہن میں تعلیم اور تربیت کا کانسیپٹ کیا تھا اور کیا ہے؟ میرے ذہن میں تو یہی کانسیپٹ تھا کہ اگر میں اپنے بچوں پہ کر سکتی ہوں تو کیوں نہیں میں دوسرے بچوں کو بھی ایک ایسا ادارہ بناؤں، دی ایجوکیئر لائسیم کا ایک ادارہ بناؤں جو اس پلیٹ فارم سے ہر طرح کے بچے آئیں. اس میں مین کے بہت سارے ہمارے بچے بہت ذہین ہیں، لیکن وہ ان کی اتنی اپروچ نہیں ہوتی کہ وہ اس طرح اس مطلب ایج تک یعنی اس سٹیج تک پہنچ سکیں. تو ہم نے ایک ادارہ بنایا دی ایجوکیئر لائسیم. اس کے اندر ہم نے مختلف پروجیکٹ بنائے. اس میں ہم نے دی ایجوکیئر لائسیم اسکول بنایا جس میں ہر کیٹیگری کے جو بچے ہیں وہ اس میں داخل ہوں گے. یہ کیٹیگری سے کیا مراد ہے؟ کیٹیگری سے مراد ہے کہ جو افورڈ کر سکتے ہیں، اچھا نہیں کر سکتے، سماجی حیثیت کے مختلف سماجی حیثیتوں کے بچوں کو آپ نے مین کے یہ نہیں رکھا کہ یہ جو ہے ایٹ لیسٹ مین کے جیسے ایگزامپل کے فی ہم نے 10,000 رکھ دیے، 15 رکھ دیے، ایسا نہیں سوچا. یہ سوچا ہے کہ ہم اس کو اسکالرشپ کے نام پہ اگر کوئی بچہ افورڈ نہیں کر سکتا فیس کو، تو ہم اس کو یہ نہیں کہیں گے کہ ہم نے فیس معاف کر دی، تاکہ ان کی عزت پہ بھی کوئی ایسا فرق نہ ہے اور ان کی جو ذہنی نشو نما ہے وہ بھی متاثر نہ ہو. تو ہم نے کوشش کی ہے کہ ایک فارم ہم نے بنایا ہے رحمت للعالمین. ایک سیکنڈ جی جی ناظرین، میں یہ کرن چودھری صاحبہ ماشاءاللہ بڑی اچھی باتیں کر رہی ہیں، تو میں تھوڑا سا ان کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ یہ انہوں نے اسلامیات میں ڈگری لی ہے، عربک میں ڈگری لی ہے، اور اللہ رب العزت نے ان کو توفیق دی ہے کہ ان کے سینے کے اندر قرآن کو محفوظ کیا ہے. یہ حافظہ قرآن بھی ہے. تو اب آپ کو ان کی جو یہ گفتگو کر رہی ہیں سمجھنے میں آسانی ہوگی. جی جی سر، میں نے یہ سوچا کہ کیوں نہ ہم بچوں کو ایک ایسا فارم بنا کے دیں جس میں وہ فی افورڈ نہیں کر سکتے، لیکن ہم اسے اسکالرشپ کا نام دے دیا، اور وہ فارم جو ہے وہ رحمت للعالمین کے نام سے ہم نے بنایا ہے، تاکہ ہمارے بچے فی افورڈ نہیں کر سکتے. اس فارم کے بارے میں ہم نے بچوں کو یہ کہا ہے کہ آپ اپنی پوزیشن کو نا قائم رکھیں گے، مین کہ اس میں آپ اپنی اسٹڈی کو جاری رکھیں گے، آپ اپ لیول پر جائیں گے تو ہم آپ کو یہ اسکالرشپ دیں گے تاکہ آپ وہ پڑھیں. انکریجمنٹ کے لیے ان کو کہ وہ اچھی تعلیم اچھے ماحول میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے بغیر کسی سماجی رکاوٹ کے وہ تعلیم حاصل کر سکے. جی سر، یہ رحمت للعالمین اسکالرشپ، اس کی رحمت للعالمین کیوں؟ کیونکہ رحمت للعالمین ایک اتھارٹی بھی بنائی تھی پچھلی ہمارے عمران خان صاحب کی حکومت میں. تو آپ کے ذہن میں یہ کیسے آیا؟ یہ ٹھیک ہے آپ کا سوال. یہ میرے ذہن میں یہ کیونکہ میرا تعلق مطلب اسلامک اسٹڈی سے ہے، تو اللہ رسول سے تو سارے محبت کرتے ہیں، جتنی اللہ رب العزت نے کسی کو روحانیت دی ہے، تو میرا تھوڑا سا میں اپنی طرف سے میں کہہ رہی ہوں کہ مجھے زیادہ اٹیچ تھا کہ میں اسلامک اسٹڈی کرواتی تھی، پہلے بچوں کو قرآن پاک حفظ کرواتی تھی، ناظرہ. اچھا، آپ قرآن حفظ بھی کرواتی رہی ہیں بچوں؟ میں نے فی سبیل اللہ، اور میں نے یہ چیلنج لیا تھا
کہ میں ایک لڑکا اور ایک لڑکی کو بٹھا کے اسلامک اسٹڈی جو ہے نا وہ کروانی ہے. اور الحمدللہ میں بلانگ فیصل آباد سے ہوں, اور میں نے اس ایریا میں, کیونکہ اس لیول تک تو شاید وہ اللہ پاک کو قبول ہو گیا تو مجھے اللہ پاک نے یہ اس کام کے لیے بھی چن لیا, لیکن تب میرا ادارہ تھا, اس کا میں نے نام بھی یہ مدرسہ درس قرآن و حفظ ناظرہ یہی رکھا تھا. اس میں میں نے کمبائن لڑکوں اور لڑکیوں کو, نہ صرف چھوٹے بچوں کو جیسے FSC کی ہے, FA کے ہیں, میٹرک کے ہیں, اس لیول کے لڑکے اور لڑکیوں کو میں نے کمبائن بٹھا کے ان کے مائنڈ سیٹ کیے کہ ہمارے ذہن اگر اچھے ہوں گے تو ہماری ڈائریکشن اچھی ہوگی, تو ہم ایک دوسرے کی طرف بجائے غلط سوچنے کے ہم اپنی ڈائریکشن کی طرف جائیں, ہم نے اپنی سوچ کی طرف جائیں, جو گول ہم نے سیٹ کیا ہم اس کی طرف جائیں. ٹارگیٹ اچیو کرنے کی طرف فوکس کرنا چاہیے رادر دین کہ ہم جو پگ ڈنڈیاں ہیں وہ ادھر نہیں, مین کے ایک گول سیٹ کریں اور پھر اس پہ چلیں. ادھر ادھر جو ہے پرابلمس آتی ہیں اس کی طرف نہیں دیکھیں, آپ چلتے جائیں جتنی بھی پرابلم. اور الحمدللہ اس میں مجھے اللہ پاک نے بہت کامیابی دی. آج بھی میں اس ایریا میں جاتی ہوں تو مجھے ایسا فیل ہوتا ہے جیسے کوئی مین کہ میں ایک عام انسان ہوں, بٹ مجھے ایسا فیل ہوتا ہے, اور میں اپنی فیملی کو لے کے جاؤں تو میں فخر فیل کرتی ہوں کہ یہ میرا کریکٹر تھا. جب وہ میری فیملی کو آگے لے کے آتے ہیں کہ ایک ہماری ٹیچر آئی ہے, اس نے میں حفظ کروایا ہے, ترجمہ تفسیر پڑھایا ہے, ناظرہ پڑھایا ہے, اور بچوں کو جو پروٹوکول ملتا ہے اس لیول پہ روحانیت میں, تو پھر مجھے سمجھ آتی ہے کہ یہ فیض ہے قرآن مجید کا جو میں نے پڑھایا. تو اسی وجہ سے میرے ذہن میں آیا کہ ان کو بھی میں نے فی سبیل اللہ پڑھایا تھا, کوئی ان سے فیس وغیرہ نہیں لی تھی, اور اسی وجہ سے میرے ذہن میں یہ بھی بات آئی کہ میں بچوں کو تعلیم اس طرح دوں کہ بچوں کو بھی کوئی فیل نہ ہو کہ میں فیس افورڈ نہیں کر سکتی. بہت خوب. ضیاء اللہ چودھری, آپ بتائیے, آپ نے بھی کرن چودھری صاحبہ کے ادارے میں تعلیم حاصل کی, اس کے بعد تو آپ یونیورسٹی میں چلی گئیں, آپ کا کیا ایکسپیرینس ہے؟ میرا میڈم کا جو پروجیکٹ ہے وہاں پر ایک طالبہ کے طور پر آپ نے کیا دیکھا, کیا محسوس کیا, کیا پایا؟ نالج امپارٹ کرنا ایک ڈفرینٹ چیز ہے اور اسکلز ایک بالکل الگ ہیں. اچھا, نالج اور اسکلز ڈفرینٹ ہے, اور جب ہم نالج اور اسکلز کو کمبائن کرتے ہیں تو پھر ایک انڈیویجول کی جو مورل ویلیوز ہے نا اس میں بہت پازیٹیو چینج آتا ہے. تو سب سے زیادہ تو یہ چیز میں نے اس ادارے میں آبزرو کی ہے کہ آپ کو نالج تو مل ہی رہا ہے, ساتھ میں آپ کو اسکلز بھی امپارٹ ہو رہے ہیں جو آپ کی لائف کے کسی بھی پلیٹ فارم پہ آپ ہوں تو وہ اسکلز آپ کو ریفلیکٹ کرتے ہیں کہ آپ کسی اچھے ادارے سے پڑھے ہوئے ہیں. اسکلز کون سی آپ نے سیکھی؟ اسکلز سب سے پہلے تو کمیونیکیشن اسکلز, بیسک سافٹ اسکلز, کیونکہ سب سے پہلے تو جب تک آپ کسی سے کمیونیکیٹ نہیں کریں گے, آپ اپنی بات کو کنوے نہیں کر پائیں گے تو کبھی بھی آپ ایک سوسائٹی میں سروائیو نہیں کر سکتے. اس کے لیے ڈفرینٹ سوسائٹیز ہیں, ڈیبیٹنگ سوسائٹی, کوئز سوسائٹی, جس کو اسٹوڈنٹس ان کے ادارے میں جوائن کرتے ہیں, اور میں نے بھی کی تھی, جن سے میری سافٹ اسکلز بہت زیادہ پالش ہوئی ہیں. ٹھیک ہے, اور اس کے علاوہ کریٹو رائٹنگ سکلز, ایسے رائٹنگ سکلز, ان سب کے کمپٹیشنز ہوتے ہیں. اور اگر ایک اسٹوڈنٹ میں آلریڈی کوئی ٹیلنٹ ایگزسٹ کرتا ہے, جیسے کہ کچھ اسٹوڈنٹس نعت بہت اچھا پڑھتے ہیں, ڈیبیٹ بہت اچھا کرتے ہیں, تو ان کے لیے بھی ایک پراپر پاتھ وے ہے کہ وہ کیسے اس کو آگے لے کے جا سکتے ہیں اور وہ نالج کے ساتھ ساتھ اس چیز کو بھی پالش کر سکتے ہیں. ناظرین, یہ ضیاء اللہ چودھری صاحبہ نے وہ لکھنے کی اسکل کی بات کی, تو میں ریسنٹلی اسٹڈی کر رہا تھا تو اس میں پتہ چلا کہ کنٹینٹ رائٹنگ کی جو اسکل ہے اس کی بین الاقوامی مارکیٹ میں تقریباً جن کو یہ اسکل جن کے پاس ہے کنٹینٹ رائٹنگ کی, وہ $10,000 پر منتھ کما سکتے ہیں. یہ میں مطلب سنی سنائی بات نہیں کر رہا, یہ میں پریکٹیکل چیز آپ کو بتا رہا ہوں کہ کنٹینٹ رائٹر کے طور پہ اگر آپ کے پاس صلاحیت ہے, آپ کے پاس اسکل ہے, آپ کے پاس ہنر ہے, تو آپ $10,000 پر منتھ تک کما سکتے ہیں. تو یہ جو کرن چودھری صاحبہ نے جو پروجیکٹ شروع کیا کہ تعلیم کے ساتھ ہنر بھی دیا جائے, تو ہمارے حکمران جو ہیں گزشتہ 10-15 سال سے, شہباز شریف صاحب جب وزیر اعلیٰ تھے اور اب شہباز شریف صاحب جب وزیر اعظم ہیں, عمران خان صاحب جب وزیر اعظم تھے پر اب وہ جیل میں ہیں, اور مریم نواز صاحبہ جو اب وزیر اعلیٰ ہیں پنجاب کی, ان سب کا
जो फोकस रहा है वो स्किल पे रहा है। यानी 90 की दहाई के बाद जो दुनिया में तब्दीलियां आई हैं, जो आईटी ने तरक्की की, फिर एआई आ गई, तो उसके अंदर अब जो रवायती डिग्रियां हैं, ये एफए, बीए, एमए, इनकी कोई खास अहमियत नहीं रह गई। अब स्किल अगर आपके पास है तो आप एक अपनी अमली जिंदगी में कामयाब हो सकते हैं। तो ज़ियाला चौधरी साहबा यही बता रही थी कि किरण चौधरी साहबा के प्रोजेक्ट के अंदर जो है वो तालीम के साथ हुनर, नॉलेज के साथ स्किल जो है वो दिया जा रहा है, जिसका नतीजा ये है कि नौजवान अमली जिंदगी में आगे बढ़ने में उन्हें आसानी होती है। तो उसकी एक बहुत प्यारी मिसाल जो है वो ज़ियाला चौधरी साहबा है जी। तो आप बता रही थी जैसे कम्युनिकेशन स्किल है, राइटिंग स्किल है, तो ये आपने इनके इदारे के अंदर सीखी जी। और उसको आपने अब बड़े जब आप यूनिवर्सिटी लेवल पर गई हैं तो आपको क्या फायदा उसमें महसूस होता है जो आपने उधर से सीखा है? ओके, यूनिवर्सिटी लेवल पे जैसा कि बहुत सारी सोसाइटीज होती हैं, डिबेटिंग सोसाइटी, क्विज सोसाइटी, और यूनिवर्सिटी में ना आपको सिखाया ऐसा बहुत रेयर ही जाता है, क्योंकि अगर आप प्री पॉलिश्ड होंगे तो ही आप उस लेवल पे सरवाइव कर सकते हैं। प्री पॉलिश से क्या मुराद है? प्री पॉलिश से मुराद है कि अगर आप इन टच रहे हो इन पास्ट उन स्किल्स में, तो आपके लिए जो अपॉर्चुनिटीज है ना वो ज्यादा होती हैं, क्योंकि आपका जो सीखने का टाइम है ना वो वहां पे थोड़ा सा सेव हो जाता है और आप सीधा उनकी कैबिनेट में जा सकते हैं। लाइक प्रेसिडेंट और उसके सेक्रेटरी के तौर पे आप ऑडिशन कर सकते हैं अगर आपका पास्ट एक्सपीरियंस रहा हो। तो इस तरह से मुझे यूनिवर्सिटी में बहुत हेल्प आउट हुआ। मैंने एज अ क्विज हेड युवास क्विज सोसाइटी में भी वर्कआउट किया है, इसीलिए क्योंकि मेरी इस हवाले से बेस थी। इस तरह से हेल्प आउट। नाज़रीन, ये दो नस्लों की नुमाइंदा खवातीन से हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी। हम एक शॉर्ट ब्रेक पर जा रहे हैं, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन, आज हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं किरण मुमताज चौधरी साहबा, जो मुमताज माहिर तालीम है और एक नजरियाती तालीम देने का एक इदारा चला रही हैं, और उनके साथ शरीक गुफ्तगू हैं मौजूदा नस्ल की नुमाइंदा ज़ियाला चौधरी साहबा, जो उनके इदारे से तालीम हासिल करके अब अमली ज़िंदगी में दाखिल होने वाली हैं। किरण मुमताज चौधरी साहबा, हमारा जो मौजूदा निज़ाम तालीम है उसका मसला क्या है? क्योंकि आप तालीम के शोबे में बाय चॉइस आई हैं और आपने सोच समझ के इस शोबे में कदम रखा है, और हमें यकीन है कि आप जो कह रही हैं वो सच कह रही हैं कि मालूमता के लिए आपने ये शोबा नहीं चुना, बल्कि कंट्रीब्यूट करने के लिए, कुछ नौजवान नस्ल को देने के लिए आपने इस शोबे का इंतखाब किया है। तो आप बताइए कि हमारा जो रवायती निज़ाम तालीम है उसके मसाइल क्या है? रवायती जो हमारा तालीम का, मुझे लगता है कि हमारा जो सबसे बड़ा मसाइल है ना वो माली मसाइल है। अच्छा, यानी रिसोर्सेज नहीं है? जी, रिसोर्सेज नहीं, क्योंकि बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे हैं जैसे इनकम अब अगर हम इस मौजूदा हालात की बात करें तो महंगाई इतनी ज्यादा हो चुकी है। अगर 20, 25, 30 हजार कोई कमा रहा है तो आप बताएं इसके 3 या 4 बच्चे हैं तो कैसे पढ़ाए? तो इन सारी चीजों को, मतलब मेरे ख्याल में तो हमने फिर इन सारी चीजों को ज़हन में रखते हुए कोशिश की है कि हम कम से कम फी में मियारी और अच्छी और सस्ती तालीम दें बच्चों को, ताकि ज्यादा से ज्यादा इनरोल हो हमारे बच्चे, उनको मतलब माली कोई प्रॉब्लम ना हो। क्योंकि माली हालात अगर उनके ठीक हो जाए, या माली कम तो नहीं कर सकते बट कमी करने में कोशिश की है कि जितनी हम राहत कर सकते हैं फी में। और सम टाइम कुछ ऐसे बच्चे हैं जो बिल्कुल भी फी नहीं दे सकते, तो हम उनको भी लें। मीन कि हमारा मकसद है कि हम एजुकेट करें, हमारे बच्चे ज्यादा से ज्यादा तालीम में बच्चों को सहूलियात हो। नाज़रीन, ये किरण मुमताज चौधरी साहबा ने एक बड़ी अहम बात कही है कि हमारा तालीम का जो सबसे बड़ा मसला है वो है रिसोर्सेस, और ये शायद रिसोर्सेस ना होने की वजह से ये है कि पाकिस्तान में इस वक्त
26.3 मिलियन यानी 2,62,00,000 से जायद बच्चे स्कूल से बाहर हैं। यानी हर 3 में से 1 बच्चा स्कूल से बाहर है। यानी जिन 3 बच्चों को स्कूल में होना चाहिए था, उनमें से 1 बच्चा रिसोर्सेज ना होने की वजह से स्कूल में नहीं है। और फिर उसका नतीजा क्या निकलता है कि ये गैर तालीम याफ्ता बेहुनर नौजवान ये फिर आसानी से हथे चढ़ जाते हैं दहशतगर्दों के, जुराइम पेशा गिरोहों के, नशे का शिकार हो जाते हैं। तो उसका नतीजा ये निकलता है कि फिर मुआशरे में जो है वो अफरा तफरी फैलती है और हम इस वक्त बतौर कौम एक बहुत बड़ी इफ्तराक और इंतशार का शिकार हैं। दाखिली तौर पर हम टकराव का शिकार हैं। हालांकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें 25 करोड़ नफूस पर मुश्तमिल आबादी दी है। हमारे बहुत से कुदरती वसाइल रब्बुल इज्जत ने हमें दिए हैं, 4 मौसम दिए हैं और अफरादी कुव्वत जो दी है, दुनिया में सबसे आला हमें जो चीज अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अता की है वो ये है कि हमारी 25 करोड़ आबादी में 67% जो है वो नौजवान अफराद हैं, यानी जिनकी उम्रें 30 साल से कम है। तो ये पूरी दुनिया में पाकिस्तान को ये एजाज हासिल है कि पाकिस्तान आबादी के, नौजवान आबादी के लिहाज से दुनिया में सफ़े अव्वल में शुमार किया जाता है। और नाजरीन, किरण मुमताज चौधरी साहब ने वसाइल, माली वसाइल का जिक्र किया कि वो कम है। तो मैं आपको जाते जाते ये बता दूं कि पाकिस्तान की जो जीडीपी है, यानी पाकिस्तान 1 साल के अंदर जो दौलत पैदा करता है वो 330 अरब डॉलर से ज्यादा उसकी मालियत है। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, पाकिस्तान की सालाना कौमी आमदनी जो है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, यानी जो हम पैदा करते हैं दौलत खिदमात की सूरत में, पैदावार की सूरत में, उसकी मालियत जो है वो 330 अरब डॉलर से जायद है। लेकिन क्योंकि हमारी प्रायोरिटी तालीम नहीं है, जिसकी वजह से तालीम के लिए माली वसाइल मुहैया नहीं होते, जिसका जिक्र किरण मुमताज चौधरी साहबा कर रही थी। और इन्होंने अपने तौर पे इस मुश्किल को, इस प्रॉब्लम को देखते हुए ना सिर्फ ये है कि एक इदारा, एक सिस्टम तश्कील दिया जिसमें जो वसाइल नहीं रखते और वो तालीम हासिल करना चाहते हैं उनके लिए आसानियां पैदा करने की इन्होंने कोशिश की है। नाज़रीन, ये पिछले दिनों तालीम का आलमी दिन मनाया गया, तो उस दिन की मुनासबत से किरण मुमताज चौधरी साहिबा ने एक तालीमी कार्ड का इजरा किया है। तो वैसे तो हमारी जो मौजूदा हुकूमत है, खातून वजीर आला है, वो भी बहुत सारे कार्ड इशू कर रही हैं, अच्छा काम कर रही हैं, हमें अप्रिशिएट करना चाहिए। लेकिन एक इंडिविजुअल, और ये उनका फर्ज भी है, मतलब ये उन्होंने अगर कार्ड्स बहुत सारे जारी किए हैं तो ये उनका फर्ज है। लेकिन किरण मुमताज चौधरी साहिबा ने ये जो काम एक फर्ज के तौर पे किया है, ये एक काबिल सताइश प्रोग्राम है, तो हमें इनको सैल्यूट करना चाहिए। आप थोड़ी सी तफसील बता दीजिए इस प्रोजेक्ट की। जी सर, ये सारी चीज़ों को देखते हुए फिर हमने कोशिश की कि क्यों ना एक ऐसा मतलब कार्ड इशू किया जाए जिससे हम माली मसाइल को कम से कम करें। और हमारे जो मतलब जैसे ख़वातीन है, कम आमदनी वाले लोग हैं जो अपने बच्चों को पढ़ा नहीं सकते, तो जो तालीम कार्ड है बेसिकली ये उनकी काफ़ी हेल्प करेगा ना। तो उसमें ये आ जाता है कि जैसे हमारे सरकारी मुलाजमीन है, हमारे ये
तालीम से वाबस्ता लोग हैं, महकमा तालीम से जो, ठीक है, महकमा तालीम से वाबस्ता लोग हैं, और जो हमारे मीडिया से लोग हैं, और कुछ ऐसे भी हैं जो ख़वातीन हैं, माजूर अफराद हैं और अफोर्ड नहीं कर सकते, मीन शोहदा ये सब आपका फोकस रहे। ये सारे तालीम कार्ड को बेसिक लॉन्च करने का मकसद ये था कि इन सारे, और हम इनको प्रोफेशनल, मतलब जैसे प्री क्लास से लेके इंटरमीडिएट तक, ओके, प्री क्लास से लेके इंटरमीडिएट तक, और प्रोफेशनल कोर्सेज और टेस्ट तैयारी, जैसे एडमिशन टेस्ट है, जैसे आपको पता है कि एमडी कैट कितने लाखों रुपए का, मतलब वो तो बहुत बड़ा कारोबार है, और वो हम सब मतलब इतना अफोर्ड नहीं कर सकते, हमारे खवातीन हजरात, ये हमारे पेरेंट्स। और एमडी कैट है, आईएलटीएस है, इसमें मतलब बहुत सारे जैसे हैं, तो उसमें हम ये तालीम कार्ड जो है वो बेसिकली उसमें कम से कम फी में उनकी अच्छी तैयारी करवाएगा, ताकि हमारे जो बच्चे हैं वो विन कर सके, वो आगे हर तबके का बच्चा, क्योंकि इसका जो दायरा कार है तालीम कार्ड का वो पूरा पाकिस्तान है। इसमें लाइसियम है, एजुकेडिया कॉलेज है, उसमें हाइब्रिड यूनिवर्सिटी है, ये वर्चुअल स्कूल है, उसमें वर्चुअल कॉलेज है, उसमें एजू स्किल है, स्किल सिखाई जाती है। मीन की जैसे मेरा बच्चा स्कूल में दाखिल हुआ तो हम उसके फोकस करेंगे कि इसके अंदर कौन सी ऐसी चीज़ है जिसको ये खुशी से करता है। मीन कि वो जब अपनी डिग्री कंप्लीट करे तो ये वो डिग्री लेके ना फिरे जॉब, बल्कि उसके पास हुनर हो, वो उसके पास एक हुनर हो, वो डिग्री भी हासिल करे और वो हुनर भी, जिससे उसकी माली मसाइल कम होंगे, वो साथ साथ वो इस स्किल के जरिए वो कुछ अर्न कर सके, ताकि एजुकेशन को वो मीन के आगे बढ़ा भी सके और अपनी फैमिली को भी लेके चल सके। तो इन सारी चीज़ों को हमने ज़हन में रखते हुए ये तालीम कार्ड हमने लॉन्च की है। एग्जाम्पल के जैसे आपको पता है एमडी कैट है, या इस तरह के और भी बहुत सारे CSS के इम्तहानात है, आपको पता है कि कितने मतलब एक्सपेंसिव है। तो एग्जाम्पल अगर 40-50 हज़ार रुपया मंथली फीस है एमडी कैट की, तो हम उसको 10,000 में करवाएंगे, और जो तालीम कार्ड जिसके पास होगा हम उसको 5,000 लेंगे जस्ट। और जैसे हमने ये ऑनलाइन जो कॉलेज एजुकेडिया कॉलेज हमने स्टार्ट किया है, तो उसको फी हमने जस्ट 3,000 रखी है। आपको पता है वो गली मोहल्ले के स्कूल की भी 3,000 फीस नहीं है। तो ये इसका जो टारगेट है वो पूरा पाकिस्तान है। और तालीम कार्ड ये हमने इसलिए इशू किया कि जो 3,000 भी अफोर्ड नहीं कर सकते, वो 1,500 उसकी कम कर दी जाएगी ना। तो इस तरह मतलब हर शोबे के जो लोग हैं वो जिस तरह के होंगे, जितनी उनकी माली हालत होगी, हम उसके हिसाब से उनको इतना डिस्काउंट देंगे कि वो किसी भी तरह बच्चा जो वो एजुकेट करने पे राजी हो जाए, वो एजुकेट करे अपने बच्चे को, यानी वो हर हवाले से माली वसाइल ना होने की वजह से रह ना जाए कोई चीज हासिल करने में जो वो हासिल कर सकता है। जी, हम ये नहीं कहेंगे कि वो हमें आगे बताए कि मेरे माली हालत जी, हम वो जस्ट बताए, हमें फॉर्म ये चीजें फिल, चले वो तो एक कार्रवाई है ना फिल करने की, बट जस्ट हमें वो बताए कि हम वाकई अफोर्ड नहीं कर सकते और हम पढ़ना चाहते हैं। तो हम चाहते हैं कि हम किसी बच्चे को भी वापस नहीं भेजें, उसको तालीम की तरफ लेके, हमारा मकसद विजन मिशन ये है। मिस जला, किरण चौधरी साहबा ने बड़ी अच्छी बातें की हैं। आपकी इब्तदाई तालीम क्योंकि इन्हीं के इदारे से हुई है, तो जो ये कह रही हैं सच कह रही हैं? जी सच कह रही हैं। डर के तो नहीं आप कह रही हैं? नहीं लेकिन इन्होंने जो इतनी बातें कही हैं, ये आपका तजर्बा क्या? मेरा ये है कि पहले जो था ना, वो जैसे उन्होंने बताया है कि स्कॉलरशिप थी रहमतुल लिल आलमीन के नाम से, और जो तालीम कार्ड है ना वो इसी साल। अच्छा, ये दो अलग अलग चीजें हैं। रहमतुल आलमीन स्कॉलरशिप अलग चीज है और तालीमी कार्ड अलग चीज। जी। बेसिकली तालीम कार्ड जो है ना वो हर तबके को एडजस्ट करने की कोशिश करती है। फॉर एग्जांपल जो लोग माजूर होते हैं उनकी एक आईडी कार्ड, जो हमारा आईडी कार्ड होता है आइडेंटिटी कार्ड, उस पे यानी जो आपको इदारे ने दिया था, जो हमारा आईडी कार्ड होता है शनाख्ती कार्ड, कौमी शनाख्ती कार्ड, उस पे सिंबल होता है ना, उनके लिए सेपरेट। तो हम उन लोगों को भी एडजस्ट करने के लिए बेसिकली ये ना हमने डाइवर्स किया है। तालीम कार्ड किरण चौधरी साहबा के इदारे ने उस रहमतुल लिल आलमीन स्कॉलरशिप को डाइवर्स प्लेटफॉर्म पे लेके जाने के लिए इंटरनेशनल एजुकेशन डे पे उसको तालीम कार्ड लॉन्च किया है, ताकि वो स्कॉलरशिप सिर्फ हमारे इदारे तक ना महदूद रहे, वो डाइवर्स प्लेटफॉर्म के लोग भी अवेल करें। तो इसका मतलब है जो ये कह रही हैं आप उसकी गवाही दे रही हैं कि वाकई इनके इदारे में जहाँ से आपने तालीम हासिल की है वो ये काम कर रहे हैं। अच्छा, मुझे एक बात बताइए, आप मौजूदा नस्ल की नुमाइंदा है,
آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہماری جو موجودہ نسل ہے اس کے مسائل کیا ہیں؟ اس کے مسائل یہ ہیں کہ ڈائریکشن کا ایشو ہے. ٹھیک ہے, لیک آف ڈائریکشن. پہلے تو ہم لوگ فار ایگزامپل جیسے میں نے ایف ایس سی کی ہے, ہم ایف ایس سی کرتے ہیں اور ہم سب کا ایک گول ہوتا ہے کہ ہم نے ڈاکٹر بننا ہے. ٹھیک ہے, فرسٹ پرائرٹی ڈاکٹر بننا ہی ہوتی ہے. لیکن ہمیں اس کیریئر پاتھ کے چیلنجز نہیں پتا کہ گورنمنٹ انسٹیٹیوٹس کی تو اتنی سیٹس ہیں اور پرائیویٹ میڈیکل بہت ایکسپینسو ہے. تو ہمارے جو اسٹوڈینٹس ہیں نا, انہوں نے کوئی سیکنڈ آپشن رکھا نہیں ہوتا اور وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں ڈس ہارٹ. یعنی وہ ایف ایس سی میں تو ہر نوجوان لڑکا لڑکی جو ہے وہ یہ سوچتا ہے اور اس کے ذہن میں بٹھا دیا جاتا ہے کہ پتر یا تھی تو ڈاکٹر ہی بننا ہے, تو وہ ایف ایس سی میں اس کو لگتا ہے کہ اسٹیتھوسکوپ اس نے لٹکائی ہوئی ہے. جبکہ ایف ایس سی میں انٹر ہونے والے بچیوں میں سے 80% سے زیادہ جو بچے ہیں وہ ڈاکٹر نہیں بن پاتے, اور جو بننے والے ہوتے ہیں ان میں سے بہت سارے بچیاں ایسے ہوتے ہیں جن کے پیرنٹس پرائیویٹ کالجز کی فیس افورڈ نہیں کر سکتے. لیکن یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. جی, تو آج کل کے اسٹوڈینٹس کا میرے اکارڈنگ میرا جو ہے بیسک چیلنج یہ ہے کہ ریئل لائف چیلنجز ان کو پتا نہیں ہوتے. ریئل لائف چیلنج نہیں پتا. اوکے, یعنی وہ فینٹیسی میں رہتے ہیں. فینٹیسی میں اس لیے کیونکہ کریئر کاؤنسلنگ نہیں ہے نا, لیک آف کریئر کاؤنسلنگ. جب تک وہ ایک سرٹن ایج میں آتے ہیں, اینٹی ٹیسٹ کا ٹائم آتا ہے, پھر ان کو پتا لگتا ہے او ہو زندگی کی کیا ہے, بہت الگ چیز ہے. اور پھر اس میرے خیال میں لیک آف ڈائریکشن جو ہے یہ بچوں کا میجر. وہ کہا ہے نا کسی نے کہ زندگانی کی حقیقت کوہ کان کے دل سے پوچھ, جوئے تیشا اور سنگے گراں ہے زندگی. تو بچے ہمارے تو ماں باپ کی سائے کے اندر اڑ رہے ہوتے ہیں, یعنی ان کو اس بات کا احساس نہیں ہوتا کہ ڈاکٹر بننے کے لیے جو بھی سرکاری ادارے میں اب 95% تک جا چکا ہے میرٹ سرکاری اداروں کے اندر, یعنی ایف ایس سی کے, میٹرک کے اور ایم ڈی کیٹ کے نمبر ملا کے تو جو میرٹ بن رہا ہے لاسٹ وہ 95% کا ہے. تو کتنے بچیاں جو ہیں وہ اس معیار پر آ کر تو وہ سرکاری میڈیکل کالج کے اندر داخلہ لیں گے, جبکہ پرائیویٹ میڈیکل کالجوں میں تقریباً اب یہ میڈیکل کالج جو ہے وہ تقریباً 1 کروڑ روپیز پلس کا پروجیکٹ ہے. یعنی ایم بی بی ایس میں داخلہ جو پرائیویٹ میڈیکل کالج میں بچہ یا بچی جائے گا تو اس کے ابے کی جیب میں 1 کروڑ روپیہ ہونا چاہیے. یہ فیسیں ہیں, اور جو ان 4 سالوں میں اس کی رہائش, اس کا کھانا پینا, اس کی کتابیں, اس کے ناز و نخرے اٹھانے ہیں وہ کیا ہوں گے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ یہ کتنی مشکل. اور پھر جب وہ عملی زندگی میں آتے ہیں ایم بی بی ایس کی ڈگری لے کے, تو بہت سارے لڑکے لڑکیوں کو تو وہ نہیں ملتا, وہ جو ایم بی بی ایس کے بعد ہوتا ہے ہاؤس جاب ہی نہیں ملتی, پیڈ ہاؤس جاب اویلیبل نہیں ہے اب, اور وہ ہاؤس جاب کر بھی لیں تو اس کے بعد نوکریاں نہیں ملتی, اور پھر وہ ڈس گرنٹڈ ہو جاتے ہیں, جیسا کہ زیالہ چودھری صاحبہ ہمیں بتا رہی تھی, کیونکہ ڈائریکشن نہیں ہے, کیریئر کاؤنسلنگ نہیں ہے کہ ان کو پتا ہو کہ زندگی کی حقیقت کیا ہے اور ہمارے ایکچوئل جو حقائق ہیں پریکٹیکل لائف کے وہ کیا ہیں. جی کیریئر کاؤنسلنگ نہیں ہے. جی, اور یہ بس ایک میرے حساب سے تو یہ ایک میجر چیلنج ہے جو ہمارے اسٹوڈنٹس فیس کرتے ہیں, سب سے بڑا. اس کے علاوہ فائنینشیل چیلنجز بھی ہیں ساتھ میں, اور یہ 2 چیلنجز اوور کم ہوں تو ہماری یوتھ کو بہت زیادہ فائدہ ہو. اچھا, آپ یہ بتائیے کہ آپ فوڈ اینڈ نیوٹریشن سائنٹسٹ بنی ہے, تو آپ نے یہ ڈائریکشن کہاں سے لی؟ سوچ سمجھ کے بن رہی ہیں آپ؟ جی, میں کیا نہیں لگا آپ کو کہ میرا میجر ہے فوڈ سائنٹسٹ, فوڈ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میرا میجر ہے. تو بیسکلی میں نے 2 چیزیں سوچی تھی, ایک تو ایمرجنگ فیلڈ ہے اور دوسرا یہ پریکٹیکل فیلڈ ہے. ٹھیک ہے, ایمرجنگ تو میں سمجھ آ گئی کہ یہ آنے والے دنوں میں اس کا بہت رول ہے, اور یہ دوسرا جو آپ نے کہا ہے پریکٹیکل ان اے سینس کہ فار ایگزامپل صرف نالج بیسڈ نہیں ہے. فار ایگزامپل آپ کوئی بھی کھانا کھا رہے ہو, آپ اس کے فوڈ ٹیسٹ کرتے ہو,
کہ اس میں یہ والا جو ہمارا نیوٹرینٹ ہے وہ اتنی کوانٹٹی میں ہے, ہم نے کیا ایڈ کرنا ہے. بیسکلی اب تو بہت زیادہ رجحان آ گیا ہے ہم لوگوں کے ہاں, جیسے لوگوں میں بہت زیادہ آئرن ڈیفیشنسی ہوتی ہے, تو یہ اس لحاظ سے پریکٹیکل فیلڈ ہے. آپ تو ڈاکٹروں والی باتیں کر رہی ہیں. وہ اس لحاظ سے پریکٹیکل فیلڈ ہے کہ ہم اپنے فوڈ پروڈکٹس میں کس طرح سے ان چیزوں کو فورٹیفائی کر سکتے ہیں تاکہ لوگوں کی اس ڈیفیشنسی کو اوور کم کیا جا سکے. جیسے ہمارے کوکنگ آئلز ہوتے ہیں, اس میں ہم وائٹامن اے فورٹیفائی کر رہے ہوتے ہیں تاکہ لوگوں کی وائٹامن اے ڈیفیشنسی کو آپ کور کر سکیں. تو اس لحاظ سے پریکٹیکل ہے کہ آپ ایکسپیریمنٹ بہت زیادہ اس پہ کر سکتے ہیں, سیکھ سکتے ہیں, اور ایمرجنگ بھی ہے آنے والے دن. ناظرین, یہ زیالہ چودھری صاحبہ کی بات سن کے مجھے میں نے ایک ریسرچ پیپر پڑھا تھا. پاکستان سٹرس کی پروڈکشن میں دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے, یعنی سب سے زیادہ سٹرس پروڈیوس کرتے ہیں ہم. اور سٹرس کو یہ جس طرح زیالہ چودھری صاحبہ نے بتایا کہ مختلف چیزوں میں کر کے, تو اس کے 13 بائی پروڈکٹ ہیں. یہ کنو جو ہے اس کو اگر پروسیس کیا جائے تو اس کے 13 پروڈکٹس بنتی ہیں کنو سے. اور اس کی جو آخری پروڈکٹ ہے وہ ایک سینٹ بنتا ہے, خوشبو بنتی ہے کہ اس کو اگر ہم مارکیٹ کریں انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر تو ہم کروڑوں روپے کا زر مبادلہ, کروڑوں ڈالر کا زر مبادلہ کما سکتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی ہمارے ہاں کیونکہ زیالہ چودھری جیسے نوجوان فوڈ ٹیکنالوجسٹ نہیں ہے کہ جو اس پروڈکٹ کو جو اللہ نے ہمیں دی ہے اس سے ایک پروڈکٹ سے 13 چیزیں دوسری بنا سکیں اور ملک و قوم کے لیے وہ زر مبادلہ جو ہے وہ حاصل کر سکیں. جناب کرن ممتاز چودھری صاحبہ, آپ سے گفتگو کر کے بہت اچھا لگا کہ پاکستان میں ایک ڈیکینگ معاشرے کے اندر, ایک زوال پذیر معاشرے کے اندر آپ جیسی خواتین بھی ہیں جو کسی ذاتی مفاد اور منفعت کو دیکھے بغیر اللہ کی رضا کے لیے ایک کام کر رہی ہیں. آپ کا بہت شکریہ کہ آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائیں. زیالہ چودھری صاحبہ, آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ کو دیکھ کے, آپ سے بات کر کے مجھے لگتا ہے کہ میرے ملک کا حال اچھا ہے اور مستقبل لازمی طور پہ اچھا ہوگا کہ آپ جیسی نوجوان بچیاں جب آگے بڑھ کے اس ملک کی باغ ڈور سنبھالیں گی اور جو معاشرہ آپ تشکیل دیں گی وہ یقیناً ایک اعلیٰ ترقی کرتا ہوا معاشرہ ہوگا. اور مجھے پاکستان کے مستقبل سے اچھی امیدیں وابستہ ہیں آپ جیسی نوجوان نسل کو دیکھ کر. ناظرین, آپ نے 2 نمائندہ نسلوں کی خواتین کی گفتگو سنی. فیصلہ آپ خود کیجئے گا. اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان مصطفیٰ کمال پاشا کو اجازت دیجیے. اللہ نے